अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम एक ऐसे मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जो इस्लामी तारीख और बहुत से अजूबों से बड़ा है, जहां दुनिया की सबसे पुरानी आसारे कदीमा है। इस वीडियो में मैं आपको इस मुल्क में कौन से नबी आए ये बताऊंगी। क्या सब फिरौन बुरे थे? पिरामिड्स के अंदर क्या है और ये कैसे बने? फिरौनों की मम्मी कैसे बनाई जाती थी? मिस्र जाने के लिए कितना खर्चा आता है? और ऐसे मकाम भी आपको दिखाऊंगी जहां टूरिस्ट सबसे ज्यादा जाते हैं। सलाहुद्दीन अय्यूबी का मिस्र से क्या ताल्लुक है और बहुत से ऐसे दिलचस्प हकाइक जो आज से पहले आपने नहीं सुने होंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले नए देखने वालों से मेरी गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अब चलते हैं हम वीडियो की तरफ। इजिप्ट, जिसे उर्दू में मिस्र भी कहा जाता है, इसका ऑफिशियल नेम अरब रिपब्लिक ऑफ इजिप्ट है। ये मुल्क अफ्रीका के बड़े आजम में आता है। इस मुल्क की तारीख और तहजीब हजारों साल पुरानी है और यहाँ आसारे कदीमा भी बहुत ज्यादा हैं। इस मुल्क को झूठे खुदाओं का मुल्क भी कहा जाता है। अगर हम इस मुल्क की सरहदों की बात करें तो इसके शिमाल में बहीरा रूम, शमाल मशरिक में फलस्तीन और इसराइल गजा की पट्टी, मशरिक में बहीरा अहमर, जनूब में सूडान और मगरिब में लीबिया है। इस मुल्क का कुल रकबा 10,10,408 मुरब्बा किलोमीटर है। अगर बात करें मिस्र की आबादी की तो 10,95,40,000 के करीब है। मिस्र की ऑफिशियल लैंग्वेज अरबी है। ये एक मुस्लिम मुल्क है। मिस्र दुनिया का 14वां सबसे बड़ा आबादी वाला मुल्क है। जदीद मिस्र का ताल्लुक 1922 से है। 1952 के इनकलाब के बाद मिस्र ने खुद को जमहूरिया करार दिया और 1958 में इसने शाम के साथ मिलकर मुत्तहिदा अरब जमहूरिया बनाया जो 1961 में खत्म हो गया। मिस्र में इसराइल के साथ बहुत से तनाज़ात रहे। 1978 में मिस्र ने कौमे डेविड मुआहदे पर दस्तखत किए और गिजा की पट्टी से दस्तबरदार हो गए और इसराइल को तस्लीम कर लिया। इसके बाद 2011 में मिस्री इनकलाब ने मुस्लिम ममालिक का तख्ता बदल कर रख दिया। अगर हम बात करें मिस्र की इस्लामी तारीख की तो यहाँ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत यकूब अलैहिस्सलाम, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, जिनका वाक़या कुरान मजीद में भी मौजूद है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हारून अलैहिस्सलाम सब इसी सरजमीन पर पैगंबर बनाकर भेजे गए। जब अल्लाह ताला ने बनी इसराइल की तरफ अपने पैगंबरों को भेजा तो ये लोग देवी देवताओं की पूजा किया करते थे। कहा जाता है कि बनी इसराइल के 1400 देवता थे और इनका सबसे बड़ा देवता रा हुआ करता था, जिससे वो सूरज का देवता भी कहा करते थे। यहाँ आपको एक बात बताती चलूं, हम सबके जहन में एक बात थी कि फिरौन सिर्फ वो था जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में था, जबकि फिरौन एक नहीं बहुत सारे थे। असल में मिस्र के बादशाहों को फेरो कहा जाता था और उर्दू में फेरो का मतलब फिरौन है। इसलिए मिस्र की तारीख में हर आने वाले बादशाह को फेरो यानी फिरौन कहा जाता था। कुछ फिरौन अच्छे थे जैसा कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर का फिरौन, और कुछ बहुत बुरे थे, जबकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के फिरौन ने खुदाई का दावा किया था, इसलिए इसको झूठे खुदाओं का मुल्क भी कहा जाता है। इनका ख्याल था कि हमें मरने के बाद भी ऐसी ही जिंदगी मिलेगी जैसे कि मरने से पहले ये जी रहे थे, इसलिए जब कोई फिरौन मरता था तो इसकी मम्मी बना दी जाती थी। आगे जाकर मैं आपको बताऊंगी कि ये मम्मी कैसे बनाई जाती थी। इस मम्मी को एक सोने के बॉक्स में, फिर एक लकड़ी के बॉक्स और फिर पत्थर के बॉक्स में डाला जाता था और खाने पीने की चीजें, सोना, चांदी और इसके मुलाजिम तक मुर्दा हालत में इसके साथ दफना दिए जाते थे ताकि मरने के बाद भी बादशाह वाली जिंदगी गुजार सके। एक रिसर्च के मुताबिक जब कोई बादशाह मरता था तो इसके मुलाजिम खुद को मार लेते थे ताकि बादशाह के साथ जा सकें और अच्छी जिंदगी गुजार सकें। और यहाँ तक के बादशाह की कश्तियाँ भी साथ दफना दी जाती थी। इसीलिए कई फिरौनों ने अपने एहराम तहमीर करवाए, जिनको इंग्लिश में पिरामिड्स कहा जाता है, और यही वजह है कि मिस्र इन एहरामों की वजह से एहराम मिस्र कहलाता है और टूरिस्ट की अट्रैक्शन का बाइस बना हुआ है। मिस्र की तारीख में पहला एहराम मिस्र जोजर किंग ने बनाया था। इसके कुछ सालों बाद गिजा का एहराम मिस्र बनाया। इस एहराम मिस्र को तमीर करने में तकरीबन 20 साल लगे थे। इसमें 20 लाख पत्थर लगाए गए। इस फिरौन की तारीख जो हुफो के नाम से जानी जाती है, इस पिरामिड्स को हुफो पिरामिड्स भी कहा जाता है। इस बादशाह ने 2550 कबल मसीह तक हुक्मरानी की। उर्दन और शाम भी इस वक्त मिस्र के कब्जे में थे। मिस्र के बादशाह ने अरब और अफ्रीका के कई इलाकों को कब्जे में लिया था, जिसकी वजह से वो बहुत ताकतवर हो गया था, यहाँ तक कि खुदाई के दावे भी करने लगा।
یہی وجہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے بہت سے انبیاء کو ان کی رہنمائی کے لیے بھیجا۔ اللہ تعالیٰ نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا تو اس وقت 19واں فرعون رمیسیس تھا۔ آپ علیہ السلام کی پرورش بھی اسی بادشاہ کے گھر میں ہوئی۔ رمیسیس نے بادشاہت اپنے بیٹے کو دے دی۔ یہ وہی فرعون تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا پیچھا کرتا رہا۔ جب اللہ تعالیٰ نے بحیرہ کلزوم کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا تو پیچھے آنے والے فرعون اسی راستے کے درمیان میں آ گیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے سمندر کو حکم دیا کہ مل جا، تو سمندر مل گیا اور فرعون اسی سمندر میں غرق ہو گیا۔ ریسرچ کے مطابق یہ دور 12ویں صدی قبل مسیح کا تھا۔ یہ اہرام مصر پہلے سفید ہوا کرتے تھے، موسم کی تبدیلیوں کی وجہ سے اوپر کا سفید رنگ ختم ہوتا چلا گیا۔ اب میں آپ کو ایک حیران کر دینے والی بات بتاتی ہوں، ان کا وزن 6 ملین ٹن ہے، اور اگر آج کے دور کی آپ سب سے بڑی بلڈنگ برج خلیفہ سے اس کا موازنہ کریں تو برج خلیفہ کا وزن 5 لاکھ ٹن ہے۔ مصر میں تقریباً 118 پیرامڈز بنے، لیکن کافی ان میں سے ختم ہو گئے، آج چند ہی باقی ہیں۔ دوستو اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ ممی کیسے بناتے تھے۔ یہ تقریباً 3 ماہ کا پروسیجر ہوتا تھا۔ سب سے پہلے مردے کو واش کیا جاتا تھا، جسم کے تمام اعضاء کو نکال لیا جاتا تھا، یہاں تک کہ ناک کے اندر سے اس کا دماغ نکال کر پھینک دیا جاتا تھا۔ اس کے بعد لاش کو نمک اور مختلف کیمیکلز لگا کر 40 دن کے لیے رکھ دیا جاتا تھا، اور پھر اس کو مکمل طور پر کپڑے میں لپیٹ دیا جاتا تھا، جسے آج کے دور میں ممی کہا جاتا ہے۔ اس کو سونے کے تابوت میں، پھر لکڑی کے، آخر میں اس کو پتھر کے تابوت میں ڈال دیا جاتا ہے۔ دوستو میں آپ کو بتاتی چلوں، دنیا کا سب سے بڑا دریا بھی اسی ملک سے ہو کر گزرتا ہے۔ اسے نیل دریا کہتے ہیں، جس کی لمبائی 6400 کلومیٹر ہے۔ آپ کو ایک حیران کن بات بتاتی ہوں، یہ دریا اگر نقشے میں دیکھا جائے تو یہ نیچے سے اوپر کی طرف بہتا ہے۔ آکٹیپس نے کلوپیٹرا کو جنگ میں شکست دی اور مصر میں رومی سلطنت کا آغاز ہوا۔ 7ویں صدی عیسوی میں مسلمانوں نے مصر کو فتح کر لیا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں مصر کے کافی علاقوں کو فتح کر لیا گیا۔ دوستو 9ویں صدی عیسوی میں یہاں فاطمی امپائر کی حکومت تھی اور سلطان صلاح الدین ایوبی کو سب سے پہلے اسی جگہ کی حکمرانی ملی۔ مصر کے قائرون شہر کی بنیاد بھی اسی دور میں رکھی گئی، جو مصر کا آج دارالحکومت اور سب سے بڑا شہر بھی ہے۔ 1517 میں ترک مسلمانوں نے مصر پر قبضہ کیا اور اس کو صوبے کا درجہ دے دیا گیا۔ اس کے بعد کافی جنگیں ہوئی۔ 1928 میں جب آزادی کا اعلان ہوا تو ملک میں انقلابیوں نے زور پکڑ لیا۔ 23 جولائی 1952 کو انقلابیوں کے مطالبات مان لیے گئے اور اس دن کو آج بھی انقلابی دن کے طور پر منایا جاتا ہے۔ آزادی کے بعد مصر کی اسرائیل کے ساتھ تعلقات خراب ہو گئے، جو کہ آج تک خراب ہی ہیں۔ اگر ہم بات کریں کائرو سٹی کی، یعنی کہ قاہرہ شہر، جو کہ مشرق وسطیٰ کا سب سے بڑا شہر ہے، یہ شہر بہت ہی خوبصورت، یہاں سب سے زیادہ وزٹرز آتے ہیں۔ اس شہر میں ایجپشن میوزیم بھی ہے۔ اگر آپ مصر جائیں اور مصر کی تاریخ کو دیکھنا چاہتے اور سمجھنا چاہتے ہیں تو اس میوزیم کا وزٹ لازمی کیجیے گا۔ غزہ کے اہرام مصر یعنی پیرامڈز آپ کو قاہرہ شہر کے پاس ملیں گے، جن کو بآسانی جا کر وزٹ کر سکتے ہیں۔ ایک بات بتاتی چلوں میں، یہاں پر ٹیکسی ڈرائیور اسکیم بہت زیادہ ہوتا ہے، اس لیے جب بھی آپ یہاں سفر کریں کرایہ اور جگہ پہلے ہی طے کر لیجیے گا۔ اس کے بعد خان الخلیلی بازار ہے، جو کہ بہت ہی خوبصورت بنایا گیا ہے۔ یہاں آپ کو بہت سی تحفے تحائف والی چیزیں بھی مل جائیں گی اور یہ بازار ایک قدیمی منظر پیش کرتا ہے۔ اس کے بعد نیل ریور پر ڈنر، جو کہ کروز پر کروایا جاتا ہے، بہت ہی دلکش منظر پیش کرتا ہے۔ اس کے بعد ایک قلعہ جو کہ کائرو سٹاڈل، جو کہ ایک قلعہ نما ہے، پہاڑوں کی ٹاپ پر بنایا گیا ہے۔ یہ وہی قلعہ ہے جہاں سلطان صلاح الدین ایوبی بیٹھا کرتے تھے۔ یہ اندر سے بہت ہی خوبصورت ہے۔ اس کے علاوہ اولڈ سٹی آف کائرو ہے، جو سیاحوں کی دلچسپی کا مرکز بنا رہتا ہے۔ اگر ہم مصر کی کرنسی کی بات کریں تو یہ ایجپشن پاؤنڈ کہلاتا ہے۔ ایک ایجپشن پاؤنڈ پاکستانی 9 روپے 24 پیسے کے برابر ہوتا ہے اور انڈین 2 روپے 70 پیسے کے برابر ہوتا ہے۔ ٹائم کے لحاظ سے پاکستان سے 2 گھنٹے پیچھے اور انڈیا سے 2.5 گھنٹے پیچھے ہے۔ ان کے کھانوں کی بات کریں تو فل و طعمیہ، جسے ایجپشن فلافل بھی کہتے ہیں، جیسا کہ اب میں فلافل کھایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ فل میڈامکس، یہ ایک ویجیٹیرین ڈش ہے جو کہ مختلف بینز، اولیوز، ویجیز اور لیمو جوس کے ساتھ بنائی جاتی ہے۔ حمام میشی، یہ ڈش دریائے نیل کے پاس اڑنے والے کبوتروں سے بنائی جاتی ہے اور ایجپٹ کے لوگ اس کو بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ اس کے بعد کوفتہ اور کباب،
اگر باربیکیو کی بات کریں تو یہ کوفتہ اور کباب سب سے زیادہ کھائے جانے والی ڈش ہے۔ سویٹ ڈش میں باسپوسا سب سے زیادہ کھائے جانے والی ڈش ہے، اور اس کے علاوہ بکلاوا بھی مصر میں بہت شوق سے کھایا جاتا ہے، جو کہ بہت مزیدار بھی ہوتا ہے۔ دوستو، اگر پاکستان سے مصر جانے کی بات کریں تو ویزا آپ کو $25 سے $60 کے اندر مل جاتا ہے، اور اگر لاہور سے مصر کی ٹکٹ کی بات کی جائے تو یہ آپ کو $632 تک مل جاتی ہے۔ پاکستانیوں کے لیے ای ویزے کی سہولت موجود نہیں ہے۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی انفارمیٹیو ویڈیو۔ امید ہے آپ کو مصر کا خوبصورت سفر پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، اور نئے دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا کہ اگلی ویڈیو کس ملک پر بنائی جائے۔ ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔